يمس انسانس سمجھو اس ميون رمضان گو قبول کہ ميون رمضان گو مردور میں روزہ میں قبول گیا کہ نیوائی میں کچھ اس لگاؤں میں تلاوت ميون تاجد میں تراوی ميون قیام اللہین کہ میں قبول گو کہ میں کو اسے پر حائی دزائی انسانس تری فکر ہاں قادر فرمان بلکل تری فکر مادسین فرمان تری فکر يمس انسانس رمضان پر استقامت روز عمل يدون صدندران دون امشل نمازان اشخاصه يغو تراوتن اش محروم يغو ذكرن اش محروم وطايت رمضان اسمت اشقاب اسمت فلم وستو شرکه درين سرين چيز وستو شرکه خراتين وطو نگاه وستو تلند كه رمضان اين صدر وو ختم اور يدون صدندران شوال صدندران ابن تشبیعت سے خباست کاری بی آئتم گناه بی واپس بی لوگ حرام کری کو مقتل آگست بی آئت گناه زندگی مست يعني يمكن شعبان اسمه دوست جبوان شعبان اسمه بس زندگی کا کل بس یہ روٹین بدلے رمضان اس نماز اس پابندی کر رمضان اس تراوت اس پابندی کر رمضان اس برانش کرن پرن پان بچاونش کوش رمضان اس بس رمضان مکلو ایو بیت تھی بے کے پار کر دوڑ دو بے لو کر کے کلام کر بے کو فون غلط استعمال بے کے چشم غلط استعمال بے زندگی بس خباست ابھی عمر اگو ام سن سیام سے قبول ہو گیا اگر قبول ہے شے کو تیرے فون زندگی بے واسطہ برہم کو پڑھتے ہیں پتہ میون ون حضرات سے تو بس والے جس سے ہو جائے پر پاک میں اس لیے یہ حضرات اس بات کو بھی مت کری لی ہو ون تو اس کے جس سے ہو جائے بڑے بڑے سے بہت بات کرو ختم شروع اپ کو بھی مننا پتہ کر جلدی سے نہیں آ رہا بچوں کا بس الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال تبارك وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إني لأعلم آية لو أخذ الناس بها لكفتهم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم الله تعالى سن کرم کے فضل شو یہ مل اللہ تعالی نے ماہ رمضان کس یک مبارک اور عظمت ور کس رتس صحیح سلامت سان تھئی اور رمضان کرے درن پر توفیق عطا یہ اس یوتا بابرکت رہت یہ مچ تیاری ضرورت دروت اس کرم حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رجب تیتو ذاتل قسم پتہ دعا فرماون حضرت نبی علیہ السلام اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان یا اللہ سجس رجب کس رہت اسمد کر برکت
اور بیکر سن شعبان کی زیادت برکت وبلغنا رمضان اسوات میں بھی رمضان استعمال معلوم سب دے گئے رب اس تیہی مسکان دعا حسن مدن حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سوریت آشواری عظمت ورد ہے برحال اللہ تعالیٰ سن توفیق سب دیو کہ اللہ تعالیٰ ان پر حضرت اسم السلامتی آتا اور یہ رہ جتن درم توفیق برحال اسوش میں عرض کرن کی ماہ سیام چسانی زندگی المز بار بار ایون اور حضرات چھو ہوئے پنسو ہوئے سچی ہوئے پنسا ہوئے معلوم سب دیو کہ زندگی مزا پان سائلیٹ سیام یہ سچی ہوئے زندگی مزا سچی ریٹ ماہ رمضان یہ رمضان کیا پیغام چھے انسان اس جوان امیق ملات امیق مقصد کیا چھے یہ کیا پیغام ہے شیون ریت ریت ربلی شیون اور سانی زندگی المنشی رمضان رخصت گسن یہ کیا پیغام چھے جوان قرآن پاک امیق پیغام بیان کرن اور حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کھولک امیق پیغام بیان یہ رمضان پیغام کیا چھے قرآن پاک چھے زچیز اشار کرن یہ میں آیت تلاوت کرائے بڑھو چیز قرآن پاک فرمان کی رمضان ہو چٹ فرض یا ایو الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اے انسانو تو پڑا رمضان فرض قرار دینا یعنی تو پڑا رمضان فرض کرنا اللہ تعالیٰ فرمانا کیا جا فرض کرنا کیا مقصد چھو کیا مدا چھو میں کیا شکریم کی مدر فاقی تھا جا رہی اللہ تعالیٰ فرمانا لعلکم تتقون تاکہ بڑھوس متقی تو پہیزگار بنو یہ کچھ بڑھنیس پروردگار سوتن اور بنو یہ کچھ گناہونیس محفوظ زندگی گزار بڑھ جو پیغام چھو رمضان ہو کیے کہ انسان اگر اس رمضان ذریعہ تقوی ہوا بنن پریمیزگار بنن اگر کہاں دیتا مزتا ہوں چلی چیز گمز یہ رمضان اگر گرنش کام پر ان گناہ کو معاف کرنا ہوا اس لئے کہ دعا تھی فرمو حضرت جبرائیل علیہ السلام روایت چبار بار دے بھوزمس حضرت جبرائیل علیہ السلام آئیت مساعت حضرت رسول پاک علیہ السلام مستش یہ مساعت نبی علیہ السلام پر مقدس پائے ناظرین ممبر پاکس پر تھایا ہے اور پر فرمو تیرے آمین تیرے فرمو نبی علیہ السلام ہو گڑنیوک قدمی مبارک خوب ممبرس پر آمین فرمو زور نبی علیہ السلام ہو دیم قدمی مبارک خوب بے فرمو آمین دیم قدمی مبارک خوب نبی علیہ السلام ہو بے فرمو آمین صاحب سموش عجیب منظر امروڑ سے مشموطی عرض کرو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امروڑ سے زمین تے عبید بار تشریف من ممبرس پر آز خوب تے قدمی مبارک آمین فرمو حضرت کیا مسلوس نبیو فرمو علیہ السلام و صحابہ جبرائیل آو تم کن تھے بددعا کیا دعا دیکھیں کیا کرے بددعا کے رفتے بڑھنے بددعا کر سید الملائکہ یعنی اس ملائکہ رن سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام بڑھنے دعا کر جبرائیل یا اللہ تعالی حلاق اسم سبان بدا بعود عبدن من ادرک رمضان ولم یغفر لہ حلاق تو برباد اسم سے انسان مصیبت لگن سے انسان تاونس لگن سے انسان گرگ گشن سے انسان پریشنی مغشن سے مبتلا سے انسان کوئی لائک مروجن سے انسان یہ تو اس بددعا کرن جبرائیل یعنی کہاں ادمی قبولیت سن کہاں بلکل انکان ایک میں تبیل کرے یعنی کہاں انسان اتنے یوریت کیے کہ جبرائیل اسم دعا گشن کو قبول نہیں سوش معصوم فرشت اور بس فرشتن اور سردار تیم کو یہ بددعا یا اللہ تعالی حلاق گشن سے انسان برباد گشن سے انسان یہ بھی انسان رمضان ولم یغفر پت کرنے انہوں پر نسطانس بخشش کی یعنی اللہ تعالیٰ اس نزدیک پر ان گناہ معاف کرنے انہوں نے کیا حلاق گشن سے انسان یہ کہ ہم کر بددعا تحریم جواب تو رجوع سے جبرائیل ہم کر بددعا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سید الانبیاء امام الانبیاء سے آمین فرمان اے میں نے پروردگار گشن سے جو امتی حلاق پر بات یہ رمضان لوگ پتہ جسم پر نسطانس بخشش کرنا ہوئی کیا اور ایک رہا اگر اوش نیش کہا رہتا مزد کا از گمز یہ رمضان چھے امور ہیوں تاکہ بندسل جو اوش نیز جس ختم گسی یہ بس ایجی زندگی میں دو گسی اگر کہاں گلتی ہے اس کہاں تعلق اس مزدہ کبھی اس کریسیس یہ تعلق اس بھی گل کو مضبوط اس پر اس پروردگاہ سے گسن کہاں گناہ ہو اس کہاں لگنیش ہو اس کہاں کوتہ ہی اس افشت غلط استعمال گو دل اس مزدہ گندگی صحیح اصل زمان استعمال گسن کے معاملات اس میں صحیح کے کاردار اس میں صحیح کے کموائی اس میں صحیح کے اگر کہاں رہتا ہوں اور چیز گلت انسان کے صرف رمضان 30 محنت کرن اور کیوں پنس پروردگار سے مغمون کرن یہ کہ تم کہانی دے تو گناہ معاف کرنا ہو اب پیغام اس رمضان لو کی لعلکم یا ایو الذین آمنو کتب علیکم الصیام انسان رمضان سے تم موجب امبٹ امبٹ ہوا فرض کرنا لعلکم تتقون تاکہ تم بنیو متقی تم بنیو پرہیزگار متقی معنی
دنیاونی بچرو گشت انسان بن اراده نیکی کر نیکی کرن چن زیاد تو مشکل سر مفسرین مفسرین شی کا قسم کہ نیکی کرن چن تو مشکل نش تہج پڑھن کا مشکل نش ابابین پڑھن کا مشکل نش نماز چاش پڑھن کا مشکل اور نش نماز اشراق کا پڑھن مشکل نش تلاوت کرن کا مشکل اگر کا مشکل تو سب گنہانی بچو اوش قران پاک بار بار تقوی دعوت دیون وقایا مشکل حضرت رحمت وقایا مانا بچو کم نش گنہان نش پریاسن افرمانی نش اور ساری اوپر مقبول بندو شو ساری اوپر تہیزگار بندو شو یس انسان گناہ کرائی حضرت ابو ہریرہ فرمان رضی اللہ تعالی عنہ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو صاحب سب درمیان اعلان فرمو فرمو صاحب سب اس انسان سے اس میرش کے کلمات تھیش یا کلمات بوجھ میرش فحفظہ پت کرتی من قتن یار اور وعمیلہ بھی بے کرتی من پڑا عمر اس انسان سے اس کے قتن میرش ہے پت کرے عمل دی من پڑ اور بے واقع باقین دامت بے کرتی یار دی من قتن ابو حریرہ فرمان میں کو عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشس تیار یعنی بشس ام قتن پڑ تیار بوزیم قتن بکر تھا یاد ہم کا سر بکر عمل ہم کا سر بہت تھا باقی ہم کا ہم ابو حریرہ فرمو بل بروت کن ابو حریرہ ابو حریرہ بروت کن ابو حریرہ فرمو پنے دست مبارکن مجید میون مبکر جس آج اور پتکر پوست یو شمار حضرت رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بندو چیز کرے شمار یعنی یاد دہنی مولیم فرمس اے ابو حریرہ اتقل محارم گناہ تراؤ گناہ رشتر پرہیز گناہ رشتر بچاؤ پر زندگی تکن اعداد الناس تمام انسانوں من بڑک سارے کو بڑ عبادت گزار اگر کیا کہے اگر گناہ ترائے سے گنش کا فرمائے سے اے ابو حریرہ اتقی المحارم گناہ نشتر پرہیز گناہ مکر کے اگر یہ کہت سے حاصل گئی تکن اعداد الناس تمام عبادت گزار مزید اول نمبر سے یعنی فرسٹ یک سبتا ہے تمام عابدین عمر سے کہت کہت پہ گناہ تراؤلس بھیدی کی یہ ورس کے ابو حریرہ انسا تراؤت کے زر انسا ذکر اذکار کے زر ہاں ذکر کرنا سو شکرانی فاکر برحال تلغیب جسوس یا ایو اللذین آمنو اے ایمان والو ان کو اللہ ذکرن قصیرہ قصر سان کرے قرن قرر دگاریا اور ذکر کش انسان قصر سان یاد کر ہم ایک فلسف چھو علماء کرام و بیان کرمو کہ انسان چھو اللہ تعالیٰ سن بے انتہا نعمتن مگر وَإِن تَعُدُّو نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اللہ تعالیٰ فرمان اگر تم یعنی نیام تو شمار کرو بلکہ ترجم قرآن میں صحیح کہ اگر تم مفسرین یوں ترجم شکر البتہ حضرت تھانوی عجیب و غریب ترجم قرآن یہ فرمان اسے لفظ نعم شو وَإِن تَعُدُّو نِعْمَتًا اسے لفظ جمع کی اسے لفظ واحد نعمت اس لفظ شو واحد لفظ جمع شو نعمات آگے نعمت تو جاگے نعمت چنائی ایمان ہے نعمت دو واحد نعمت دو نعمت دو نعمت جمع اتنے پچھ لفظ واحد اللہ تعالیٰ نازل کرمد وَإِن تَعُدُّو نِعْمَتًا میانیو بندو اگر تم میں اکائی نعمتی شمار کریو لا تحصوها تحقیل اک نعمتی میں شمار کرے وہاں کہتے ہیں سوال نحض مولی سو اک نعمتی حق کو شمار کرے اللہ تعالیٰ پر چشمروں گاش کرتا الحمدللہ رب العالمین نعمتی گئی شمار نعمتوں شکر دیو آجا ہم سمجھے آسانی اللہ تعالیٰ قرآن جگانا چمیا صحت ادا کرمت نعمت چھو مولی سو شمار تھی درم تو شکر تھی برمیس اللہ تعالیٰ کرو مولیس کا آتا شمار تھی درم تو شکر تھی برمیس مطان کرنے مطا نعمت چھم شمار تھی درم تو شکر تھی برمیس سابی اللہ تعالیٰ جی سمجھو لیے کا تاکہ سوال ناد مولی سو اللہ تعالیٰ فرمان وائیم تعود دو نعمتن اگر تم یہ اکائی نعمت شمار کرے میں جو بدو کیا ہی کنو شمار کرے ناد اسی حق واقع نعمت شمار کرے گاڑی ہز نعمت چھے، صحت تش نعمت چھے، بنگوش نعمت چھے، اولاد ہز نعمت چھے، دولت تش نعمت چھے، اشنان گاس بھی نعمت چھے، کوٹن ان بہت شکر کرار، دماغ تش صحیح سالم، اللہ تعالیٰ چھے پاریا، قوت عطا کرمت ایم نعمت ہے کوئی شمار کرے، تیل کیا ورن تو یا، ولی صور کی اٹھ نعمت ہے کہ انسان شمار کرے کیا، مفسرین چھ فرماوان کیشن اکائی نعمت کیا، یہ وہ سینسیس قرمت کی من چھپائی کیسی اشنان گاس چھے، کیشن کھالی اکائی نعمت ہے کہ آج کوئی تین چھے کرار بزی نعمت ہے، قرار مزید نعمت سے لکھتے کی بزید سے بک پلیٹ اخت بزید سے شمار واسنی اکوئی نعمت سے البتہ اخت پیکن کوسا نعمت سے کار فرما آفت آپ سے صلاحیت زمینی صلاحیت ہوش صلاحیت آبش صلاحیت مالا سب جب تمام کائنات سے نعمت سے جمع گسن اچھو اخت دان روح مدس ملیو ٹھیک ہے کہ اس دان کس نعمت سے انسان شکر ادا ہوئی کرے مائے کہے کہ انسان ہم بلند چھو صحت جولت چھو بنوی جولت چھو مکانی جولت چھو کتے پر
باتي إملاطران يوم تتاكي بزير شواسن أتو يكوشي مغل أتوشن كي آت تلكي شو ترور بزير أولاد ترور بزير نعم تش أمون في الله تعالى فرما إن تعدو نعمتن مين يو بندو اگر أتو نعمتي شمار كريو لا تفصوها سأخ نعمتي كريو شمار كريو تاشتر شو بلکل آجل سأخ نعمتي كريو شمار كريو وَلَا كَمَا تَعْلَمُ شُرَّ مَنْ يَبْدُو أَعْرَضُ الشُّمَارِ كَيُوْكِهِ تَلْكَ كَرِيُّ فَمَنْ شُكُرْ كَرِيُّ تَعْلَمُ أَعْرَضُ الشُّعَائِمْ شَتَرْتُمْ أَعْرَضُ الشُّكُرْ كَرِيُّ لَأَزِيدَ النَّكُمْ كَرَوْا إِزَارُ تَعْلَمُ مَنْ يَمْ أَجِيبُ أَكَادُ الشَّاسِنِ كِمْشُ حَرْبُ شِرِيَّةِ أَسْرَارِ بَيَانِ كَرَتْ تَيْشَأَيْدِ زِنْدَقِي مَزِي شکر تے اکاں نیام دن کرے اگر تے شاید نہیں نیام تے کوئی شکر کرے کہ مگر یم نیام دن اچھی ہو کہ مگر کوئی شکر کرے البتہ یم تمام بڑے اکابر مفسرین یم بڑے وچ علامہ صلی اللہ علیہ پانی پتی علیہ رحمۃ یم بڑا دار تفسیر تفسیر مظہری اس جل مس تفسیر اتے بڑا اللہ ناروسی علیہ رحمۃ یم کو بیان کہ انسان ایک اللہ تعالی نو شکر دی وجہ ہے یعنی یوں چ انسان ناقص یوں چ انسان کمزور کہ خدا سے نیام تو شکر دی وجہ ہے وجہ تو جو گرسانا انسان کیوں بات پران کیا شو یہاں شو یہ مدرک حضرت پر الحمدللہ رب دل یہ وہ پر وچھا تھے جو قال الحمدللہ الذي سقانی از من فرات الحمدللہ الذي اتامنی و سقانی و جعلنی من المسلمین یعنی شکر آپ کرتے ہیں مدرک شو بات انسان بات پلیٹ کیوں تو شکر کرنا جا مکان ملو الحمدللہ رب العالمین پچھل بورت لگون ہادا من فضل ربی یہ بیس پر وجہ گاسو فضل تے کرم یعنی بزرگ شبہ سے شکر کرن البتہ شکر حقیقت کیا چھ اکابر فرمان شکر حقیقت چھ عاجزی کیا چھ یعنی شکر ہم نے کہ دیتی اوی تو اکابر نہ ہو شکر عاجزی تو پوائنٹ مسئلہ کیا چھ ہے مسئلہ چھ انسان بس چھ مسئلہ ہے کہ انسان کے ساتھ بڑی مسئلہ بس چھ انسان کون کیا الحمدللہ یہ الحمدللہ رب العالمین شکر کرم یہ کرنا پانے کی توفیق اس کر جاتا سمجھا سا ابھی ہدایت پانے کرنا کی توفیق اس کر جاتا سمجھا نماز پر کش پانے کو کی توفیق ملے اس توفیق جو اور کو اس شکر کرم بس خلاص پہ لباس لاگنس پہ مکان ملنس پہ اولاد ملنس پہ دولت ملنس پہ صحت ملنس پہ یہ شکر کرنا پانے کی توفیق اس کر جاتا توفیق ملے اس نے سو توفیق ادا کرنا اور کس اللہ تعالی معلوم سو جو الحمدللہ پڑھن یا الحمدللہ پر ان کیا شکر توفیق کے خدا و نی شکر کیا کن کی ہم نے یا توفیق کا شاوش نعمت توفیق کن کی ہم نے توفیق چھا نعمت اسی بردار نعمت توفیق توفیق اس میں سے شکردار نعمت معلوم سو جو الحمدللہ پڑھن یا الحمدللہ پر ان سے توفیق کے خدا و نی وہی کا چھو شکر ور یا توفیق یا توفیق اس کرو شکر ار توفیق اس پر کچھ بیا توفیق شکر چاہ کن کی ہم نہیں یہ بھی توفیق اس کرو شکر الحمدللہ پردگار توفیق پر دیواتا اسی الحمدللہ یا توفیق اس پر کرن یہ شکر یا توفیق اس پر کرن تا شکر اس پر کچھ بیا توفیق شکر چاہ وچ یا توفیق اس شکر کرن یا مقلون کرے تا پر کچھ بیا توفیق میں کیا کر دے لیا ٹھیک ہے ایک نیام کیوں انسان شکر ادا کرے اور حدیث پاک اسمن اگر آپ انسان اور زندگی سر بس سجود رہے سے یم ساتھ جاؤ مرد اس طاقت سے ایک نیام کی ہوں شکر دیگے اس طرح جا ایک ہی نہیں کرتا بات میلو الحمدللہ یا تھمدس بیا کھمد یا تھمدس بیا کھمد یا تھمدس یہ کیا کیا کرے سے تو یہاں ساتھ سمجھے مسئلہ مائن کین کے اوش اکابر فرماو انسان چھو یوٹ ناقص یوٹ آجز یوٹ بیکست بیبس یہ کہ انسان ایک اس ادنا سے ادنا نیام تست خلاص و شکر بجائے گا اور ان کیا کو شکر ہے کہ گئے آرہ شکر کیا رو شکر ہے آجزی کیا گئے پرد نگارہ یہ سرنگر کرو مجھے کیوں تم ناتر سیون من بیعتنے چاہے ہیں نیام پر شکر جی بجائے گا ان اعتراف قصور اعتراف عزی یہ کہت پر نہیں مسئلہ یہ کوئی ہے ایک حدیث پاک مسئلہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس پریشت نام کرم دعا کیا اس پر اتی پر میں مسئلہ بیان دعا اس پر الحمدللہ الذی سقانی عذباً فراتاً برحمتہ اے میانی پروردگار پنی فضل کرم سے چاند تس میت تیرے یعنی میں کا تغیر گڑی اصل کی میں کا صلاحیت اصل میں اصل کی زندگی کے نبی علیہ السلام والسلام کی امت کی تعلیم مجھے ان چیز بیان کر یعنی امت اس پر بکسی تھی بکسی تھی الحمدللہ الذی سقانی عذباً فراتاً میں جو پروردگار تریشے مگر چاہنے رحمت سے
مين تا صلاحيت چھا نا مشن تي زندگي کي اگر مولا مين برهان كون سو وشي تيري اس نو تريش کا چس لائے تي تريش کا چما ي جوس کا چواتي ي بت پلے کا چواتي ي انت ديش کا چواتي يم کي مي مگر شان فضل سے مين چن تا صلاحيت اگر چ مين برهان كون وشي اتي گوس رز تا کا نور کو قران پاک اس مش مين بندو اگر بو يسنا يسي آب چھ ومن ياتيكم يسش آب چھ غورا انيم دل کلا پتال ولي بن لگاو زمین اس مس فمن ياتيكم بما ام مهين تم اس سلائی تو سنت اس چھ یہ آب اس نے برتے چھا کس سلائی اگر کس میرے روکے مس کم کو ساتھ قران پاک انزل علیکم من السماء ماء نپر آب لز اگر نو تو رکھتا انسان ہے کہ دنیا اس مستری بجائی تھی پیاس بجائی تھی یہ کیا کرتے جیسے اللہ تعالی نبی علیہ السلام کیا ہے اس دن ہے شکر حقیقت کیا ہے اور دیگر الحمدللہ الذی حمد کرو نبی کیا کرو حمد کرو شکر کرو الحمدللہ شکر میں نے پروردگار ازبن فراتا اچھے شاہ جو تو میر تریش برحمتی ہی میں نے نیکیوں مشد لکی ہے میں نے زندگی مشد لکی ہے برحمتی ہی پنی رحمت بدولت پنی کرم بدولت پنی فضل بدولت ولم يجعله ملها اجاجا بذنوبنا بكاس كوشي بترجم مان مولا اگر سے مان برہان کو مشی مان سیاکاری کو مشی مان خطاں کو مشی تیرے بھائی مان جو گناہ بدل تڑوی تھے یعنی بوس نہ اپلائی کر دی اچانے تو پن کے پاس سے مان سوتے نبی سے اشنا اور شکر حقیقت کیا ہے تب تو یہاں سمجھ ہے شکر حقیقت نبی اشنا اور سے عاجزی ولم يجعله ملهن اجاجا بذنوبنا یہ لفظ دلالت کرتا میں نے مولا اگر مجھ سے فضل کرے پھر کیا ہو سکتا تیرا اس پر ریش دے رولا تیری تریش میٹ میرے نے کی ایسے کڑوی بڑی بس میں نے بنا ہوا تھا بہرحال اس لیے معلوم سب جو کہ شکر ایک نئے انسان کرے تم کیا کروا سرین پروردگار آج اس نا کو بس معاف کرو بس میں کھٹا کر شکر کر مگر شکر حقیقت ہی شاہ جی یہ مست سمجھو کے بارے میں اللہ تعالی سمجھ پر مشکل زیادت قرآن کریم کی ہیں کہ عرض کی اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمت انسان عطا کوئی کیا شی نعمت کروں سر اکابر اس فرماؤ جس کا کھاؤ اسی کے گیت گاؤ جس کا کھاؤ اسی کے گیت کھاؤ اسے اسی کے گیت گاؤ کیوں اللہ تعالیٰ سے لیس اور میں کہہ بدلی گئی جوان اگر گورستان بوزی پاکستان پارکر منظر کیے سے فون چیز پیسن چلن اس پارکر ہون بک دہت جائے گسو کیوں پروردگار سے نافرمانی کے نسکر میں جب سے یہاں سمجھا معلوم سب جائے یہ سن کھئی تم سن کیا کہیں تم سنی تذکر کہیں تم سنی محبت سنیس تم سن تذکر یہ اسی شاہ کہتا ہے اذکر اللہ ذکرن کثیرا میں نے اپنے جو میون تذکر کہو مگر پوٹا حچنٹا اللہ اللہ حچنٹا لا الہ الا اللہ اس اس بات بنا بیان کرے نماز پڑھت کتے رہے تاہیلے یا تاہی تھوڑے رہے یہ تو شنی کیا سمجھاؤ تو یہ اللہ تعالیٰ کیا فرمان ذکرن کثیرا ہر دم کریم یعنی یاد قیاموں و قرودن کھڑا تھی تھیو میں یار یعنی کھڑا تھی کریوں میں یار و قرودن بھی رسیوں مٹھائیو دے یار والا جنوبیم میں نے بدو آرام ہی کریوں مگر پنس مولا مشلو زندہ کے پنن مالک مشلو زندہ کے لیٹی تھی کریوں پنن پروردگار یار یا تھالس مزیسیو تا تھالس مز کریوں یار امنا فی خلق سماواتی والارس واختلاف اللیل والنہار لآیات اللہ الالباب یہ تجائی تیرسیو یہ تمام کائنات چھو میں نے یاد کر دے گا ان اسمان سکون پہیو نظر اللہ اکبر پروردگار کوتا بلند چھو سکوتا عظمت ور سکوتا کبریو ہی ور چھو معلوم سب دے آج آسمان نی گواہی اے فرائسی یا بلو پنن پروردگار کہیو نیاد یہ زبدست کبیر تو متعال چھو یہ زمین کن پہیو نظر یشو بشاور ور پروردگار یہ تمام دنی کے رنگ ریلن کن پہیو نظر یشو بساور ور پروردگار معلوم سب دے کہ انسان کے ہر دم پروردگار سے یاد کرو اخر کچھ میں بیان کرو اس بارے ہم چھو شریعت ہم چھو تمام اعمال نس حد بیان کرو کیا کرو یہ سمجھے غور سان دے مسئلہ ہر عمل نس حد کر شریعت ہم بیان مثلا نماز حد چھا بیان کین قرآن پاک اس مش مختلف آیات مشن آیات پڑھنے کی پاس نماز سے بند پر فرض عام ستا قرآن پاک کو صراحت بیان کر کے دلالت ہم چھو قرآن پاک بیان کرن کہ بندے مومن پڑھائے پاس نماز رات سے دو فرض شش فرض ماشاء الا ان تطوع زبیر فرمو صلی اللہ علیہ وسلم کہ آ انسان پڑے بطور نفل تحچست کا ہاتھ کی ہاں تحتش بارا اور بیان کرنے کی یمن یمن اوقات مد پر زندگی نماز تو یہ آفتہ بیزنے کی استیوائی شمس ریزنے کی غلب یہ آفتہ بیزنے کی
أنا ساكن نفل فرض إجازة كيا فجر أذان أجلس بس سنة زشية بدي ماشين نفل فرض إجازة فرض نماز أكتر مكلا أكتر فجر نماز وهاي كده طلوع أفتى بس تان نفل بدي أصلا نماز مكلا أكتر مغرب بس تان كده تان نفل بدي كيا أنت شو حد شيء يا تم بيان كم كم ساعات بدي كم ساعات بدي أخنا فرض شو مقدار كم بيان كم شيء يا تم باس نماز فجر شو زهر شو عصر شو مغرب شو عشاء معلوم سب جو نماز کسا شاندار نماز بگا دو پوچھے پر جو مہلے بگا ششن کے ساتھ شن شیئے تو پوچھے دو پوئے شیئیم شن فرض کی ہاں کہاں پڑھے بطور نفل بار فرض شن پوچھے قیام جنگا کے ساتھ شیئیم اس سوال اس پوچھ نماز ان پابندی کے شیئیم اس پہتنے سے پکڑ قرآن کی بار پکڑ اللہ تعالیٰ کے شیئیم کیا پڑھ پڑھ ابابین کیا پڑھ چاہشت کیا پڑھ تحجد کیا پڑھ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جو فرض ہی کرمت پکڑ دے گئے سمجھ آئیے ہاں بعد اس نے نماز کر اللہ تعالی حد بندی حد آئی نماز بیان کر تو سا نماز پڑھو ان پر کیا ہو نماز پر کیا ہے روز بنیا اسلام والا خمس شہادت و لا الہ الا اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکات و صوم رمضان روز تو جو ہے روز کو سفارش ہے قران پاک فرما ایام معدودات جنہیں چنے دو کیا شاہ یا چھ کنترہ تلچھ چھ ایو صاحب کنترہ ہے کنسا شتر ہے یوں اترانس نے کنسی موش مدہ یہ موش مدہ کنسی یعنی اسلامی تریچ آسن تیم چھ یائی اور کنترہ نچھ یوں اترین پورا دنیا اس میں زنی اسلامی رہے جان تاریخ شو ایسا یا چھ آسن کنترہ نچھ آسن معلوم سب جو پائری پر اللہ تعالیٰ کر دو چھ فرض کرنے بس زیادہ خود زیادہ تو روز اترین بس دوز گیسے سے سوال قیام دن کر دیا بعد اس کے حد بندی شکتا ہے نمازن کیا ہے حد بیان کرنا روزن کی کیا ہے حد بیان کرنا این پر کیا شوئے زکاة زکاة تو مسئل زکاة تو تاشی انسان اس پر یہ صاحبی نصاب ہے پس ایک اس مٹس میں دیو مسئل کی بیان کرنا صاحبی نصاب کو مانا دو یہ اس انسان اس پر ممال ہے ترز سے کہ سار دوازہ تول چانے بکر دو یعنی تقریبا تیرا دوکل حساب دوی تجی انسان سے بکر دو یا ارتجی ساتھ شیو چاندی اسی ریت کا چھو شاید تو بہ گرام چاندی اس ریت آسی یہ اس کیوں تا مال آسی تک بقدر مالیت آسی چاہے تجارت شکلی مست چاہے نردی شکلی مست چاہے مدد شکلی مست ہاں یہ گریک سامان چاہتا کہ من چھو زکاة کسن مثلا گیا چھے گروہ آج سوال کر آبو کم نرد بار دو اچھو زکاة کسن دوبارہ روشی مستو بیان کریں کہ یہ بھی سار بہ تو سار دون زر تو یعنی شاید تو بہ گرام بقدر کیوں آج آسی یا تک بقدر مال آسی چاہے تجارت شکل میں ہو چاہے نقد چاہے پانی مل گیا چھ کوئی بہتر سوچ ہر میں شاہ ڈائی فیصد دین زکا یہ اخ غری گل حول علی حول ان گل اخ غری گل 10% ڈائی فیصد یعنی ہت سرکش سے ڈائی رکھ دی بس تین گرا کے کرنے اللہ تعالی سوال کہ تو شو زکات حد آیا بیان کرنا یعنی پنس مانس کو دی زکات ڈائی فیصد دیو ان سے ہر حد بیان کرنا زکات تین فیصد چن کو دین ہاں دیے کا بطور نفل دی زکات سے سوال گسن دائی فیصد تین فیصد کس پر فرض کی اور اس کو زکات اس کا چلا تھا کیا کرن حد کرن بیان تو اس چیز گئی نئی چیز ہم پر کیا ہو رہا ہے نماز اور روز زکات حج حج کو شکر زندگی میں فرض اگر کا بھی یہ نہ کیا ہے پوری زندگی اپو حج کرن فرض حج مقلوان کری کی کیا شو نبی بادشاہ دویم اس حجز گسن قیام دنگا سوال اپو ہے کون اپو ہے اسو فرض مقلو دویم تے کری حد تے کری مگر فرض اپو ہے بار پچھے سرین نفو دویم حاشد فرض سمجھاو نمازم تے اللہ تعالیٰ کیا کرم بیان حد زکاة استے روزم تے حج استے مگر ذکر ہوں سوال چھو اللہ تعالیٰ کونہ کرو تیار حد تے لیتے اللہ تعالیٰ فرمان نا میں جو بڑھو پروردگار ساستر کرو تا یا فرمک نا میں جو بنو پروردگار لشکر کرو تا یا فرمک نا میں جو بنو پھر کیا کرو پروردگار وہ اذ کرو وا اور مولا کریں یا نیام تو جنور کریں یا کوتا وکرم کثیرا بے انتہا کریں اس یا دل سمجھ کریں یا زبان سے کریں یا اپ ایسے کہ کل بھی ڈاکٹر سے کہ لسانی دل سے کریں یا زبان سے کریں یا بہت سے کریں یا شگی سے کریں یا کھڑا یہ خالص ملاشو تا خالص نہ کرو پر مولا پر مالک پیغام سے کیا انسان گھر پرہیزگار بند
رمش فرماون کہ اشواری ہاں حدیث کے کتاب و مزید حدیث نبی علیہ السلام فرمو اس روز شو یہ ملک عیوش اللہ تعالیٰ پانے بنس عطا کر پانے شس باکن تمام عملانوں عیوش تا جماعت میں اتنے وجہوں سے کیا آپ دیکھیں تو باہر لیمت شو حاجی پورا والنس درس بے انتہا ضروری قسم علاقہ مدات درس درس شو قرآن پاک بارا صحیح پر نہیں ہونا وزیر شو قرآن پاک بارا اس سے بھرپور تعاون کریں من یہ سراجی طور قسم کھڑا ہی من کریں بھرپور تعاون کیا اس بارس کرن کیا فرمو حضرت نبی علیہ السلام سیر نہیں امو کچھ مفہوم عزت کر سیر نہیں امو لم چھو عجز لیکن فرش اور اللہ تعالیٰ فرمو اصو ملی بنام چھو روز تھا تو میں نہیں موجو وانا عجزی بھی عجر کرن پر پانے آن عجر کرن پر وہی شو سوال قسم پورت کم سو رمضان شو آخری کا کم سو رمضان دو قبول کم از گول قبول کیا عشاء کان کیوں تو سوٹی یمزر اس پر کھاؤ پر رمضان کی میانی روز گیا قبول رمضان چی نماز گیا قبول رمضان اس تراوی گیا قبول رمضان اس اروزری گیا قبول رمضان اس تراوی میں گیا قبول کی میانی پرچس لگاؤں کیا کھا کیوں فرمانا شاہ یمزری انسانی پر کھائیے مشہ قبول گمز کی میں گئی زائی عبادت اللہ تعالیٰ بچے کھا کیوں فرمانا شاہ اکابلو شیم چیز بریش چنوش میں بیان رکھے میں فرمو رمضان اس متعلق یہ مس انسان اس رمضان کیا جائے ہو لعلکم تتقون یہ اس طرح پرہیزگار کسیہ بن بنن گنانی گشنوہ کسیہ بن بنن اکابر فرمان حدیث پاک شوائے بس مشن جب تلاوت کریں کہ یہ مس انسان اس سمجھو ایسی میور رمضان گو قبول کی میور رمضان گو مردور میں نے روز میں قبول گیا کی نمائی میں پرچس لگا ہونا میں تلاوت میون تاجد میں تراوی میون قیام اللہین کہ میں قبول گو کہ میں گو اسے پر حائد زائی انسان اس طرح فکر ہاں کابر فرمان بلکل تری فکر مہدسین فرمان تری فکر یہ بھی انسان اس رمضان پر استقامت روز عمل پر یہ دون سندر جاؤں دون امشل نمازوں نے شاہد یہ گو تراوت نش محروم یہ گو ذکر نش محروم اور تیس رمضان اس من اشکاب اس من فلم اس تو اشن کے دریز ترین چیز اس تو اشن کے خراتی نو تو نگاہ اس تو تلند کے رمضان این صدر وہ ختم اور ایدون صدر دراؤ شوال صدر دراؤ ابن تشبیت سے خباست کری بی آیتیں گناہ بے واپس بے لوگ حرام کری کو مبتلا گس بی آیت گناہ زندگی بس یعنی اتی شعبان اس مدر سے جگو بڑی شعبان اس بس زندگی کا کل بس روٹین بس رمضان اس بس نمازن اس پابندی کرن رمضان اس تراب اس پابندی کرن رمضان اس گناہنش کرن پرن پان بچاونش کوشی رمضان اس بس رمضان مکلیو ایو بیتو تھی بے کے پارکن اس دوڑ دو بے لوگ لڑکے سے کلام کرنے بے کو فون غلط استعمال بے کے چشم غلط استعمال بے زندگی بس خباست امیو کمارا گو امسن سیام سن قبول ہو بکتے اگر قبول آشیا کو بکتے ہیں امسن زندگی بے واقع درمان سن پڑھتے ہیں لگی بہت سن سری میوان سیام شے میں قبول کے میوان سیام اگر بکتے ہیں ہر ایک انسان چیئے سن میں محنت گستی میں زائے گسی اگر اس سری چیئے سن جو سان بلکل پابندی سان تقوی آسپیکٹ تقاضات واریہ واریہ چیز اور اس دنیا چی رنگ رنی شیشی انسان اس لباؤن پانس پر مگر انسان اس سمجھن مش ایک اس بیس آدم اس بس گسن اس تمام رنگ رنی دنیا گسن ختم یہ لڑکے نو شور بول گس ختم یہ دنیا ساری رنگت گس ختم مش تریہ تنا لکھت جی تو مورا فرادر اللہ تعالیٰ فرست میں نے بدن تریہ تنا ہو گی اور کما خلقنا کو اول مرہ یہ پر زمین کے لئے پولے کے لئے چھے پانی سے لڑکی سے بہت بلو فرینڈ اس پرنچ اور نزی پر چھے بکار آوے لکھے چون بمل چون مال چون دولت چون اہل آیا چھے بکار آوے لکھے حضرت خاجہ بجو سور فرمایا مختصر الفاظ میں شاہر اسمت مال و اولاد تیری قبر میں جانے کو نہیں تجھ کو دوزک کی مصیبت سے چھڑانے کو نہیں جز عمل قبر میں تیرا کوئی بیار نہیں کیا قیامت ہے کہ تو اسے خبردار نہیں بس اسوری لغلا گس ختم تھاٹ بار گس ختم اصل انسانا دنیا اس میں آخر دست دیاری ترن نبی علیہ السلام فرمو اسے دنیا اس اسے دار العمل اور دار الجزا اس انسان آخر یہ جزا میں ہوتا ہے یہ جنت میں ہوتا ہے خوشی میں رہتے تھے خورا قصور میں رہتے تھے مال و دولت میں رہتے تھے اور حرام میں رہتے تھے یہ کہ انسان تو سا لگیری زندگی گزاری تل تل سارے تمام بلوت تمام دولت تم سو بسیت چیتی روزن انسان سے کس نئی سال اس کو علیرہ کرن
اسے بہرحال انسان گھس دنیا کن آخرت مشت گھن عقل ون جو سی انسان یہ دنیا مزید کن آخرت یاد القیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت نبی فرمو صلی اللہ علیہ وسلم عقل ون جو سی انسان اس ما بعد الموت کرتا آباد تیاری کرے والعاجز من اتبع نفسه ہوا ہوا بدبخت بیوقوف نادان سے انسان اس نفس اتباع کرے اور گناہ مز گوگوائے پرمپان پدے پہلاتا شو گفور رحیم غفور رحیم اوپر تر گو رہی ہے گناہ کرتا پر میلے زیندہ تر جنہ چنی اوک سست آتا شو گناہ نے بچاؤن پرمپان اور داکہ گناہ کرے گے لیمس تیمی جنت میں دوش دوشوری برابر میلے تیر کتیم سن آمات تیر سن گناہ کرتا لیتے سمجھا رہتے ہیں اس لیے شبارہ انسان پور اختیار سان پرمپان گناہ نے بچاؤن یہ شو رمضان پیغام اور یہ شو سیام مولات مصر امی مولیچ اللہ تعالیٰ بنام یہ مشکل برداشت کرنا اور سری کرنے انشاء اللہ اعلان کہ پر رمضان اس کو تلاوت اس پابندی کر نمازن اس پابندی کر ذکر اشکار اذکار اس پابندی کر کہ چاہے پر اللہ تعالیٰ اس مغو پر وردگار میں قدم کسی نمی جگمگا ہوئی مانگے شیعاتین دیال پر وردگار میں قدم دکل جلوش میں ہمت چواری کمزور میں ایمان چی کمزور بس عملان چی کمزور تو ایمان چی کمزور تو ایمان چی کمزور پر وردگار پانے کر میں زندگی روش میں بچا پر جو اسے گناہ فرمائی نیش اور تمام گناہ رشکر حفاظت اٹھا اللہ تعالیٰ دین ورن بوزر پر عمل کرنے توفیق ہے